बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। आर्मेनिया और अज़रबैजान के दरमियान एक पुराना टेरिटोरियल डिस्प्यूट था नगार्नो काराबाग के इलाके को लेकर, और जो ही ये इलाके सोवियत यूनियन से आज़ाद हुए थे, सोवियत यूनियन के स्प्लिट होने के बाद, तो तब से लेकर इनके दरमियान नगार्नो काराबाग को लेकर कई मरतबा लड़ाइयाँ हुई, झड़पें होती रहती थी। 90s से लेकर इनके दरमियान झड़पें होती रहती थी, कई बार प्रॉपर जंगें भी हुई इनके दरमियान। लेकिन हाल में जो 1-2 साल पहले इनके दरमियान एक भरपूर जंग छिड़ गई, उस जंग के बाद हुआ ये कि ये जो अज़रबैजान वाले हैं इनके स्ट्रेटेजिक टाइज हैं असल में तुर्की के साथ, क्योंकि आज़री जो है ना ये भी तुर्क कबाइल हैं, असल में तुर्क ट्राइब ही हैं ये भी। तो इनके बड़े गहरे टाइज हमेशा से लेकर तुर्कियों के साथ रहे हैं। तो तुर्की इनकी भरपूर सपोर्ट कर रहा था। एक तरफ से इनको तुर्की के ड्रोन्स और लेटेस्ट जो इक्विपमेंट्स थे वो मिल रहे थे, तो दूसरी तरफ जो आर्मेनिया वाले थे इनको हिस्टोरिकली रशिया की सपोर्ट हासिल थी। लेकिन सरप्राइजिंगली जब ये जंग हुई है तो इसके अंदर रशियंस ने उस तरह की हेल्प नहीं की आर्मेनियंस की जिस तरह से आर्मेनियन समझ रहे थे कि ये हमारी हेल्प को आगे आएंगे। बल्कि हुआ ये कि रशिया खुद एक तरह से खामोशी के साथ नगार्नो काराबाग के इलाके पे अज़रबैजान के क्लेम को तस्लीम कर चुका था, और ये इलाका फिर देखते ही देखते अज़रबैजान वाले ले गए। अच्छा, इंडिया का भी नाम आ रहा था वैसे। पाकिस्तानी जो हैं ये हिस्टोरिकली अज़रबैजान के करीब रहे हैं, और इंडियंस जो हैं ये हिस्टोरिकली आर्मेनिया के करीब रहे हैं। पाकिस्तान तो आर्मेनिया को मुल्क भी नहीं मानता। इसकी वजह असल में यही नगार्नो काराबाग का इलाका था, क्योंकि ये कश्मीर है, यूँ समझे अज़रबैजान का कश्मीर। तो पाकिस्तान इनको मुल्क तस्लीम नहीं करता था आर्मेनिया को। तो इंडियंस जो थे बड़े गहरे टाइज उनके साथ रखे हुए थे। स्वाति रेडार सिस्टम भी इंडिया ने इनको दिए हुए थे, लेकिन जंग के वक्त कहा जा रहा है कि वो रेडार काम नहीं कर रहे थे। तो बड़ा भरपूर तरीके से अज़रबैजान वाले लड़े थे और इस जंग में उन्होंने विक्ट्री हासिल की थी, और ये इलाका वो आर्मेनिया से ले गए थे। टर्किश ड्रोन्स ने जंग का पांसा पलटा था। ये बात जो है वो दुनिया भर में मानी गई कि टर्किश ड्रोन्स जो थे उन्होंने डिसाइसिव रोल प्ले किया। अब तब से लेकर आर्मेनिया वालों को दुख तो था इस बात पे कि रशियंस ने हमारी उस तरह से हेल्प नहीं की, लेकिन रशियंस यहाँ पर देखें उनके लिए भी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन थी। रशियंस के टाइज इंप्रूव हो रहे थे नेटो के मेंबर मुल्क तुर्की के साथ, और तुर्की यहाँ पर मुकम्मल तौर पर चूंकि अज़रबैजान के साथ खड़ा था, और दूसरी बात ये भी थी कि बहुत सारे रशिया के इत्तेहादी ऐसे थे जो कि खामोशी के साथ अज़रबैजान को सपोर्ट कर रहे थे। लिहाजा अज़रबैजान के खिलाफ जाकर आर्मेनिया की हेल्प करने में यहाँ पर स्ट्रेटजिक कुछ मजबूरियाँ रशिया की भी थी। अब जनाब हुआ ये कि ये इलाका ले तो लिया इन्होंने अज़रबैजान वालों ने, लेकिन उसके बाद भी कुछ झड़पें हुई, इस पे स्टार्ट हो गई कुछ झड़पें, और बॉर्डर पर क्लैशेस इसके बाद 2-3 मरतबा हमने देखे। लेकिन आज तारीखी न्यूज़ आ रही है, हिस्टोरिकल न्यूज़ आ रही है। मेरे ख्याल से आज का जो दिन है ना, ये अज़रबैजान की हिस्ट्री में और आर्मेनिया की हिस्ट्री में हमेशा याद रखा जाएगा। एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ है। हुआ ये है कि आर्मेनिया वालों ने नगार्नो काराबाग पर से अपना क्लेम जो था ना वो विथड्रॉ कर लिया उन्होंने, और उन्होंने कहा है कि हम इसके ऊपर, आर्मेनिया ने कहा है इसके ऊपर अज़रबैजान का जो ये जो कब्ज़ा हो गया है दोबारा, इसको हम तस्लीम करते हैं कि ये अज़रबैजान का इलाका है। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। ईरान की न्यूज़ एजेंसी तस्नीम ने रिपोर्ट किया कि आर्मेनिया रिकॉग्नाइजेज अज़रबैजान से टेरिटोरियल इंटीग्रिटी इंक्लूडिंग काराबाग, प्राइम मिनिस्टर। और तुर्की का अखबार डेली सबा कह रहा है कि आर्मेनिया विल एक्सेप्ट काराबाग एज अ पार्ट ऑफ अज़रबैजान रिपोर्ट। अच्छा, अल अरेबिया के अंदर यही जो खबर लगी है ना, उसमें थोड़ी सी डिटेल और ऐड की हुई है उन्होंने। अल अरेबिया कहता है कि आर्मेनिया विल रिकॉग्नाइज काराबाग एज पार्ट ऑफ अज़रबैजान इफ सिक्योरिटी गारंटीड। इन्होंने सिर्फ ये कंडीशन लगाई हुई है आर्मेनिया वालों ने कि ठीक है, हम नगार्नो काराबाग को आपका इलाका मानते हैं, हमें जो है वो सिक्योरिटी की गारंटी दे दें कि वहाँ पर जो आर्मेनियंस रहते हैं उनको आप सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे। क्योंकि आमतौर पर देखें होता है ना, एक जब साइड जंग जीत जाती है तो अक्सर वहाँ पर जेनोसाइड शुरू हो जाती है। ये दुनिया की अनफॉर्चुनेटली हिस्ट्री रही है। जब भी कोई फोर्स जंग जीतती है तो फिर वो कत्लेआम शुरू कर देती है, और जो विपक्ष होता है, जो अपोजिशन साइड होती है, उसको मारना शुरू कर देते हैं, जो कि बड़ा अनफॉर्चुनेट है। तो उन्होंने कहा है कि हम एक्सेप्ट कर लेंगे,
ہمیں گارنٹی چاہیے کہ وہاں پر جو آرمینینس رہ رہے ہیں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جائے گا، اچھا سلوک ان کے ساتھ کیا جائے گا۔ اب یہ گارنٹی تو فوری طور پر آذربائیجان نے ابھی تک دے دی ہوگی، یا تو دے دے گا، کیونکہ اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ آذربائیجان والے انشور کریں گے اس چیز کو کہ آرمینینس جو وہاں پر رہتے ہیں ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی زیادتی نہ ہو، یہ وہ کر دیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو مدعا تھا جس میں بہت ساری فورسز بیچ میں بائی دا وے تیل ڈالنے کی بھی کوشش کر رہی تھی جلتی پہ، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، بیچ میں بہت سارے ملکوں نے دورے بھی کیے اس حوالے سے کہ یہ کنفلکٹ کسی طرح سے دوبارہ شروع کروائی جا سکے، کیونکہ اگر یہ کنفلکٹ سٹارٹ ہوتی نا تو یہاں فالٹ لائن ہے ترکی اور رشیا کے حوالے سے بھی، اور بہت زیادہ اور بھی ملکوں کے حوالے سے، کیونکہ ترکی والے جو ہیں اور پاکستانی جو ہیں اور بہت ساری اور فورسز وہ آذربائیجان کو سپورٹ کر رہی تھی، رشیا دوسری سائڈ پہ تھا، تو یہ ایک فالٹ لائن تھی یہاں پہ۔ تو میرے خیال سے یہ والی فالٹ لائن ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی اگر ارمینیا اپنا کلیم اس علاقے کے اوپر گیو اپ کر دیتا ہے۔ ویسے بھی ہسٹوریکلی آپ کو بتاؤں، دنیا کی اکثر جو ملک تھے نا وہ آذربائیجان کا ہی کلیم تسلیم کرتے تھے اس کے اوپر۔ وہاں کی جو لوکل آبادی تھی نگارنو کاراباغ کی، وہ ارمینینس کو پسند نہیں کرتے تھے۔ اس حد تک وہاں پر رپورٹس آتی رہتی تھی کہ وہاں تاریخی مسجدیں، مسلمان علاقہ ہے نا نگارنو کاراباغ کا، ارمینیا مسلمان نہیں ہے، ارمینیا آرتھوڈوکس ہیں، لیکن وہ ڈیفرنٹ قسم کی آرتھوڈوکس ہیں۔ وہ ارمینین آرتھوڈوکس الگ طرح کے ہوتے ہیں، وہ رشین آرتھوڈوکس کی طرح نہیں ہوتے، بڑا ڈفرنس ہے دونوں کے درمیان، کبھی بات کروں گا اس پہ کہ دونوں میں کیا فرق ہے، بالکل ڈفرنٹ ہے۔ لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ وہ ارمینین آرتھوڈوکس تھے اور آذربائیجان والے جو ہیں وہ تو مسلمان ہیں، اہل تشیع، اکثریت ان کی جو ہے وہ اہل تشیع شیعہ برادری سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو نگارنو کاراباغ میں بھی بڑی تعداد میں مسلمان رہتے تھے، تو وہاں پر صدیاں پرانی مسجدیں، اور یہ بات جان کر آپ کو افسوس ہوگا، ایسی رپورٹ سے چھپتی رہتی تھی کہ وہاں پر صدیاں پرانی مسجدوں کو گھوڑوں کے استبل میں کنورٹ کر دیا گیا تھا، ان کے اندر گھوڑے کھڑے ہوئے ہوتے تھے اور مال مویشی مسجدوں کے اندر بندھے ہوئے ہوتے تھے۔ یہ بھی انہوں نے ڈیلیبریٹلی کیا، آرمینین فورسز نے لوکل آبادی کے اوپر دھونس جمانے کے لیے، اس طرح کی خبریں بھی آتی رہتی تھی۔ اور انہوں نے جب واپس قبضہ اپنا لیا ہے آذربائیجان والوں نے، تو پہلا ہی کام انہوں نے یہ کیا تھا کہ وہاں پر جو اس طرح کی مسجدیں تھیں ان کو دوبارہ سے صاف کر کے اور دھو کے اور ان کی مرمت کر کے مینٹیننس کر کے ریسٹور کر دیا گیا ان کو۔ تو یہ اگر دونوں کے درمیان معاہدہ ہو جائے گا، چونکہ تقریباً ہو گیا ہے، تبھی تو ان کا پرائم منسٹر بول رہے ہیں نا ارمینیا کا، تو یہاں پر پیس جو ہے وہ اس کے راہ کھلے گی اور پرماننٹلی یہاں پر یوں سمجھیں کہ ملٹری کانفلکٹس جو اس علاقے کے اندر ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، کیونکہ یہ مین ملٹری کانفلکٹ تھا۔ اب ایک اور یہاں پر رشیا کو کام کرنا ہے، کیونکہ دیکھیں رشیا کے بنا یہ کام ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ ڈیفینیٹلی رشیا نے مین رول پلے کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، مجھے ذاتی طور پر اس میں کوئی شک نظر نہیں آ رہا کہ اس میں رشیا کے بنا یہ نہیں ہو سکتا تھا، رشینز کی میڈیشن میں یہ چیز ہوئی ہے۔ اب رشینز نے جو کام کرنا ہے نا، آذربائیجان اور ایران کے درمیان جو ہے وہ تعلقات بہتر نہیں رہے ہسٹوریکلی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آذربائیجان کو ایرانی جو ہے وہ گریٹ فارس جو ہوا تھا نا، کنگڈم آف فارس، سلطنت فارس، جو کہ ایک بہت بڑی سپر پاور کسی دور میں ہوا کرتی تھی، وہ جارجیا تک اور آذربائیجان تک پھیلی ہوئی ہوتی تھی۔ تو ایران کے اندر ابھی بھی ان کو اپنا زون آف انفلوئنس کنسیڈر کیا جاتا ہے آذربائیجان کو، جبکہ آذری جو ہیں وہ ایران کو پسند اس حوالے سے نہیں کرتے۔ ایران کا یہ جو بارڈر لگتا ہے نا آذربائیجان کے ساتھ، اس ریجن کے اندر زیادہ تر آذری ٹرائبس ہی رہتے ہیں، اور وہ جو آذری ٹرائبس ہیں وہ پرو آذربائیجان ہیں ان میں سے بہت سارے، اور یہ بات ایران کو پسند نہیں ہے۔ الٹا یہ بھی ہوتا رہا ہے کہ اسرائیل یہاں پر آ کر تنگ کرتا رہتا ہے، آذربائیجان نے اسرائیل کو ریکگنائز کیا ہوا ہے، اور بلکہ ریکگنائز کیا ہوا ہے، ان کے ساتھ ڈیپ ٹائز ہیں ان کے کافی۔ اور یہ جو ارمینیا اور آذربائیجان کی لڑائی ہوئی تھی، اس میں یہ بھی رپورٹس آئیں کہ اسرائیلی ویپنز بھی یوز ہوئے آذربائیجان کی جانب سے، ترکی کے ساتھ ساتھ اسرائیلی ویپنز بھی۔ تو یہاں پر اب جو نیکسٹ مجھے لگ رہا ہے کہ موو ہوگا ان کا چائنیز اور رشین بلاکس کا، خاص طور پر رشیا کا، میرے خیال سے وہ ایک کام کرنا چاہیں گے، آذربائیجان اور ایران کے درمیان صلح کرانے کی کوشش کریں گے ڈیفینیٹلی، کیونکہ یہاں پر اگین ایک فالٹ لائن ہے۔ ایران رشیا کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، بڑی گہری دونوں کے درمیان پارٹنرشپ ہے۔ پہلے دیکھیں ہسٹوریکلی اگر آپ دیکھیں گے نا کئی سو سال پہلے، تو ان کے درمیان بھی پھڈے رہے ہمیشہ، سلطنت ایران اور سلطنت روس کے درمیان پھڈے رہے ہمیشہ، جنگیں ہوتی رہی فارس اور روس کے درمیان ہمیشہ، لیکن آج دونوں جو ہیں وہ اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں۔
یہ نہیں چاہیں گے رشینز کے آذربائیجان ایران کے خلاف کام کریں، یہ نہیں چاہیں گے. تو میرے خیال سے اگلا جو مرحلہ ہمیں نظر آ سکتا ہے یہاں پر اس ریجن میں وہ یہ آ سکتا ہے کہ آذربائیجان اور ایران جو ہے ان کے درمیان نارملائزیشن جو ہے وہ اٹ از کوائٹ پاسبل، اور میں اس کو رول آؤٹ نہیں کر سکتا.